امام حسین علیہ السلام کا ذکر کر رہے تھے کہ افضل ہے کل جہاں میں گھرانہ حسین کا، کہو سبحان اللہ، افضل ہے کل جہاں میں گھرانہ حسین کا، افضل ہے کل جہاں میں گھرانہ حسین کا، اور نبیوں کا تاجدار ہے نانا حسین کا، افضل ہے کل جہاں میں گھرانہ حسین کا، نبیوں کا تاجدار ہے نانا حسین کا، کہ اقبل کی تھی حکومت بس یزید کی، اقبل کی تھی حکومت بس یزید کی، ارے یہ صدیاں حسین کی ہے زمانہ حسین کا، صدیاں حسین کی ہے یہ زمانہ حسین کا۔ ملتوس اپنے عوام سے جناب محترم محمد رمضان صاحب تشریف لائے اور بارگاہ رسالت آپ صلی اللہ علیہ وسلم میں گناہ عقیدت پیش فرمائے۔ انشاءاللہ العظیم کے بعد ہمارے درمیان حضرت علامہ مولانا پروفیسر محمد اویس معصومی صاحب دامت برکاتہ ملالیہ تشریف فرما ہے۔ انشاءاللہ ان کے بعد اپنے نورانی اور روحانی جلوہ افروز بیان سے ہم سب کے قلوب کو منور فرمائے۔ درخواست گزار محمد رمضان صاحب تشریف لائیں، بارگاہ رسالت آپ صلی اللہ علیہ وسلم میں دعائے عقیدت پیش فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ درود پاک صلی اللہ علیہ یا Allah
ماشاءاللہ وارم موت مقام داجی بسد اتنا میری تو ساری بہار آپ سے ہے شارنا
سے بہتر ہے وہ کہ جس نے کھویا نہیں اسے. جتنے بھی درد آئے رویا نہیں حسین. جتنے بھی درد آئے رویا نہیں حسین. بہتر ہے وہ کہ جس نے جس کو لہو سے اپنے دھویا نہیں حسین. جس کو لہو سے اپنے دھویا نہیں حسین. بہتر ہے وہ کہ جس نے محمد رمضان صاحب بارگاہ رسالت صلی اللہ علیہ وسلم میں گلاب کی تکبیر فرما رہے تھے.